ناظرین مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل والے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ نسکے آپ اتر Thank you.
ناظرین مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل والے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تھینک یو.